بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے 10 اقوال. تعلیم بہترین خیرات ہے. جب انسان کی روش خدا کی مرضی کے مطابق ہوتی ہے تو وہ دشمنوں کو بھی دوست بنا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے کینہ رکھتا ہے، اونچی آنکھیں، جھوٹی زبان، وہ ہاتھ جو بے گناہ کو آزر پہنچائے، وہ دل جو برے منصوبے باندھے، وہ پاؤں جو جلدی برائی کی طرف دوڑے، وہ گواہ جو جھوٹ بولے، اور وہ شخص جو بھائیوں کے درمیان جھگڑا برپا کرے. دولت بہت سے دوست پیدا کرتی ہے، مگر مسکین اپنے ہی دوست سے بیگانہ ہے، بلکہ مسکین کے بھائی بھی اس سے کینہ رکھتے ہیں. جاہل اپنے دل میں جو کچھ ہے ظاہر کرتا ہے، مگر دانش مند اسے آخر وقت تک چھپائے رکھتا ہے. عالم کم گو، سرد مزاج اور خود مند ہوتا ہے، احمق بھی جب تک چپ رہے عقل مند شمار ہوتا ہے. قناعت بدن کو تازگی بخشتی ہے، اور حسد بدن کو گلا دیتا ہے. بیوقوف کو اس کی حماقت کی مانند جواب مت دے، ایسا نہ ہو کہ تو بھی اس کی مانند ہو جائے. اللہ تعالیٰ کا خوف انتہائی دانش ہے. جھگڑے کو بیشتر اس کے کہ وہ تیز ہو جائے چھوڑ دو. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.